فضلاً
الله ما شاء الله ما شاء الله أنتم إليه تحشرون.
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها الله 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 احسنت احسنت ما شاء الله وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ
الله يا خير ما شاء الله الله أكبر الله أكبر والأرض وما طحاها موسیقی مہمان آنے گرامی تشریف رکھے کوئی دوست نہ اٹھے اپنی جگہ سے ماشاءاللہ کتنے خوبصورت قرآن سنا رہے تھے اگر میں تاری احسان سر ای آنکھا کہ جی میں پال کو ماں لوریاں بیٹھے دے دی ہو دیئے نا یہ قرآن دی لوریاں بیٹھے دے دیئے سبحان اللہ اللہ انہا جسد لیے اللہ انہا دی علم و عمل ایک برد عطا فرماوے اور اللہ تعالیٰ شاہ صاحب آپ کا سایہ ہم پہ قائم و دائم فرمائے اللہ آپ کو زندگی اور سلامت رکھے موزن مہمان آئین گرامی پاکستان نمانی اکرات اللہ کونسل کی یہ روایت رہی ہے کہ اپنے مہمان کو خالی ہاتھ نہیں جانے دیتے میں محترم جناب قاری محمد عظیم شریف